السلام علیکم شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور نہایت رہے مولا ہے مولانا ابراہیم دیولہ صاحب کا بہت ہی اچھی کارگزاری اپنی زندگی کو دین میں لانا ہے اور دین کے کام کو آگے بڑھانا ہے جزاک اللہ ماشاء اللہ اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو دو ذر سے بچاؤ یعنی ان کو دین سکھاؤ تو یہ پہلی ذمہ داری ہے کہ اپنی ذات کو دیندار بناؤ تو دیندار دن سے ہی بنا سکتے ہیں دوسرا کیا طریقہ ہے ایسی ہوا ہے دنیا کی ہاں شور بھی نہیں ہوگا اس کام سے شور آتا ہے دھیان آتا ہے اس لیے فرماتے تھے بار بار نکلو اللہ کے راستے میں مولانا علیہ سا فرماتے بار بار نکلو اور دور دور جاؤ بار بار نکلو اور دور دور جاؤ اس لیے کہ تاکہ اندر اترے پھر جاننے کے بعد نہیں جانتا وہ تو پوچھے گا جو غلط چیز ہے وہ زندگی میں سے نکل جائے گی صحیح زندگی آ جائے گی محنت محنت میں سب سے پہلے توبہ ملتی ہے وہی صحیح محنت کہلاتی ہے جس محنت سے اپنے آپ کو توبہ ملی کہ وہ محنت صحیح اس محنت سے ہم کو کیا ملنا چاہیے توبہ مل جائے اس محنت سے ہر آدمی اللہ کے سامنے توبہ کرے یا اللہ اب تک زندگی صحیح نہیں گزاری کچھ کیا کچھ نہیں کیا کچھ چھوٹا کچھ کچھ رہ گیا اب توبہ کرتے ہیں اس لیے جان مال لگانے والوں کی پہلی صفت یہی تائبون العابدون توبہ کرنے والے پھر عبادت کرنے والے پھر توبہ کر کے اب عبادت پر آوے یہ طریقہ ہے اس لئے اس کام کی اللہ تعالی سے سمجھ مانگے سمجھ آئے نہیں کہ پہلا عمل توبہ کا ہے کہ بھئی آج تک تو زندگی غلط گزاری اب نہیں گزاریں گے کہ ہاں کہ ایک کام ہو گیا یعنی توبہ پر آ گیا کیونکہ ہر آدمی گنےگار ہے حدیثوں میں ہے کہ تم میں سے ہر آدمی خطاکار کار ہے تو ہم سب خطاکار کار ہیں اپنی اپنی جگہ ہر ایک کی خطا ہے ہاں تو کیا کہنا ہے کہ اسے توبہ کرنی ہے. روز ہاں اور اگلی زندگی کہ اگلی زندگی صحیح بنانی اتہ العابدون دوسرا نمبر کہ پھر عبادت کرنے والے بنے بندہ بند کر زندگی گزارے عبادت کا مطلب ہے کہ بندہ بند کر زندگی گزارے آزاد بند کر زندگی نہ گزارے العابدون اور اسی کو چلانے دنیا میں یہ ہمارا کام ہے توبہ کے معنی ہے اللہ کی طرف لوٹ کر کے آنا اس کو توبہ توبہ کا ہی مطلب دے. کہ تو غلط چلے گئے تھے اب لوٹ کر کے آ گئے اس لیے اللہ خوش ہو جاتا ہے بندہ جب لوٹ کر آتا ہے تو کہ وہ میری طرح آ گیا تو خوش اور معاف کر دیں گے اور خوش ہو جائیں گے جی ہاں کہ میرے پاس آ گیا جی ہاں آپ کسی کو لاؤ گے تو آپ سے بھی خوش ہو جائیں گے اللہ کسی کو مسجد میں لے آئے حدیثوں میں نہیں کہ کسی کو لے آئے مسجد میں چال بھائی آج ہمارے ساتھ نماز پڑھ لے تو دن کی بات سن لے وہ پہلے آتا نہیں تھا آواز لے آئے تو اللہ تعالیٰ آپ سے ایسے خوش ہو جائیں گے جیسے کسی کا رشتہ دار کھو گیا تھا اور کوئی اس کو لے آیا ایسے اللہ بھی انعام دیں گے جو اللہ کے بندوں کو اللہ کے طرف لے آوے ہاں اور خود اللہ کی طرف توبہ کر کے ان کو بھی انعام دیں گے تو یہ راستہ ہی انعامات لینے کا راستہ تو مولانا ابراہیم دیولہ صاحب کی بہت ہی اچھی کارگزاری اور آخر میں یہی فرماتے ہیں کہ یہ راستہ اور یہ انعامات رہنے کا راز ہے تو اسی میں ہماری بلائی دین اور دنیا کی ہے بھائیو ہم اس دنیا میں آئے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو مطلب اس احکامات کو جو اللہ نے اور اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا ہے اسی میں ہماری بلائی ہے جزاك <applause> الله